انیس ساتھ ٹراول پنڈی میں الیکشن ملتوی کیے جانے کے خلاف پیپلز پارٹی کی درخواست مسترد اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے فیصلہ سنا دیا شیخ رشید کی بھی سپریم کورٹ میں درخواست سماعت کے لیے مقرر چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 بجے بینک سماعت کرے گا لاہور میں الیکشن سے ایک روز پہلے مبینہ تھانڈلی کا منصوبہ ناکام شفیق آباد نالے سے شناختی کارڈ سے بھری 3 بوریاں برامد چمن میں بھی پوسٹل بیلٹ پیپرز غائب ہونے کا انکشاف متحدہ ملازمین فیڈریشن کا احتجاج تحقیقات شروع پانچ سال کے لیے حکمرانی کا تاج کس کے سر سجے گا شیر دھاڑے گا بلہ چلے گا یا تیر کل سجے گا انتخابی دنگل ملک بھر میں پولنگ کے انتظامات مکمل فوج کی نگرانی میں پولنگ سٹاف کو انتخابی سامان کی ترسیل قومی اسمبلی کے 277 اور صوبائی اسمبلیز کے 570 حلقوں میں پولنگ ہوگی 85,307 پولنگ سٹیشنز قائم پولنگ کل صبح 8 سے شام 6 بجے تک بلا تعطل جاری رہے گی کپتان سرفراز احمد بھی ووٹ دو مہم میں شامل کہتے ہیں پوری قوم سے اپیل ہے کہ الیکشن میں سب ووٹ ڈالیں زمبابوے سے واپسی پر ایئرپورٹ پر گفتگو اور لیجئے سج گیا میدان اور شروع ہو گیا الیکشن 2018 کا سخت مقابلہ کس کا بجے گا ٹنکا اور کس کی ہوگی مات امیدواروں کے ایک دوسرے پر کڑے وار عوام کرنے جا رہی ہے کس کا انتخاب ہم دیکھیں سب سے پہلے ہر حلقے کی خبر پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹورک کی سب سے بڑی نشریات اور بڑے الیکشن کے لیے سب سے بڑی کوریج سٹی نیوز نیٹورک کا سب سے بڑا الیکشن سیل پل پل کی خبر کس پولنگ سٹیشن پر کیا ہو رہا ہے سب دکھائے گا 24 نیوز